بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات میں ہوں رابعہ عثمان اور آپ سب کو السلام علیکم ناظرین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے سب سے عظیم اور محترم شخصیات میں سے ایک ہیں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ترین دوست پہلے خلیفہ اور اشرہ مبشرہ یعنی وہ دس اصحابہ جنہیں دنیا میں ہی جنت کی بشارت ملی شامل ہیں ان کی زندگی کے کئی مشہور اور سبق آموز واقعات ہیں جیسے کہ اسلام قبول کرنا واقعہ معراج پر ایمان لانا ہجرت کا واقعہ خلافت کا انتخاب مرتدیم کے خلاف جنگ قرآن کریم کو جمع کرنا وغیرہ ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو برائے مہربانی ہمارا چینل رابعہ عثمان اسلامک ٹاکس کو سبسکرائب کر کے نوٹیفیکیشن بیل کو آن کر دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے مرد تھے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان فرمایا تو سب سے پہلے جس مرد نے بغیر کسی تردد کے اسلام قبول کیا وہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہ صرف خود اسلام قبول کیا بلکہ اپنے ذریعے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے عظیم صحابہ بھی دائرہ اسلام میں داخل ہوئے جب کفار نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کے واقعے کا مذاق اڑایا تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غیر متزلزل ایمان کا مظاہرہ کیا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے واقعہ میراج بیان کیا تو کفار نے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کیا تم یہ مانتے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی رات میں بیت المقدس جا کر واپس آ گئے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے تو یہ ضرور سچ ہے اس واقعے پر آپ کو صدیق کا لقب ملا یعنی سچائی کی تصدیق کرنے والا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غار سور میں تین دن چھپے رہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کا فیصلہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لے جانے کی اجازت دی دونوں غار سور میں تین دن تک چھپے رہے قرآن کریم میں بھی اس کا ذکر آیا ہے جب وہ دونوں یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہوں غار میں تھے اور نبی کریم اپنے ساتھی سے فرما رہے تھے غم نہ کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے سورہ توبہ آیت نمبر چالیس نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہوں کو مسلمانوں کا پہلا خلیفہ چنا گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسال کے بعد مدینہ میں انصار مہاجرین کے درمیان خلافت پہ مشاورت ہوئی حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کا ہاتھ پکڑ کر ان کی بیت کی اور سب صحابہ نے ان کی خلافت پر اتفاق کیا حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اسلام چھوڑنے والوں اور جھوٹے نبیوں کے خلاف فیصلہ کن کاروائی کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسال کے بعد کچھ قبائل مرتد ہو گئے اور زکاة دینے سے انکار کیا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اگر وہ مجھے اونٹ کی رسی بھی دینے سے انکار کریں جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں دیتے تھے تو میں ان سے جنگ کروں گا انہوں نے مسلمہ کذاب جیسے جھوٹے نبی کے خلاف بھی جنگ لڑی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں خلافت میں قرآن کو پہلی بار ایک جلد میں جمع کیا گیا جنگ یمامہ میں کئی حافظ قرآن شہید ہوئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تجویز دی کہ قرآن کریم کو محفوظ کرنے کے لیے اسے تحریری شکل میں جمع کیا جائے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زید بن ثابت کی نگرانی میں یہ عظیم کام مکمل کروایا حضرت ابو بکر رضی العالیٰ عنہ کی وفات تیرہ ہجری میں ہوئی آپ رضی تعالیٰ عنہ کا دور خلافت صرف دو سال تین ماہ رہا لیکن اس مختصر مدت میں انہوں نے اسلام کو بڑے فتنوں سے بچایا وصیت کے مطابق آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ, وآلہ وسلم کے پہلو میں دفن کیا گیا یہی ان کی عظمت کی دلیل ہے ناظرین اسی امید کے ساتھ اجازت دیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی اسلامی تاریخی اور تحقیقی ویڈیو کے ساتھ دیکھتے رہیں رابعہ عثمان اسلامک چینل اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو